اضافی ٹیکسز کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ حکومت کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے مظاہرین نے بل جلا دیے۔ مزید کیا صورتحال ہے جانتے ہیں نمائندہ 7 نیوز احمد حسن سے۔ جی احمد حسن، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، بجلی کے بلوں میں جو ظالمانہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں اور بجلی کے یونٹ کی قیمت میں جو اضافہ کیا گیا ہے، اس کے خلاف بھاون نگر کی تاجر برادری سمیت سول سوسائٹی کی بڑی تعداد جو اس وقت سٹی چوک میں احتجاجی مظاہرہ کر رہی ہے۔ میں سے اس وقت انجمن تاجران کے رہنما موجود ہیں، مزید ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، آئے روز حکومت جو ہے بجلی کے یونٹ کی قیمت میں اضافہ کر رہی ہے اور جو بجلی کے بل ہیں ان میں ٹیکسز میں جو ہے وہ اضافہ کر رہی ہے، جو غریب عوام ہے وہ مر رہی ہے، کیا کہیں گے؟ جی بالکل، آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ یہ جو بجلی کے بل ہیں اس میں بے تحاشا اضافہ کر دیا گیا ہے اور بے تحاشا ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں، جو ناقابل برداشت ہے۔ اور غریب آدمی تو کیا، اب سفید پوش جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ بل ادا کرنا ناممکن ہو گئے ہیں۔ اب لوگ چوریوں اور ڈکیتیوں اور رازنیوں پہ مجبور ہو جائیں گے۔ میں حکومت وقت سے مطالبہ کرتا ہوں اور وارن کرتا ہوں کہ یہ فل فور جو ظالمہ ٹیکس لگائے گئے ان کو واپس کیا جائے۔ ان ادر کیس ہم پورے پاکستان میں شٹر ڈاؤن اور ہڑتال کریں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس حکومت کو یہ ٹیکس واپس لینے پہ مجبور کر دیں گے۔ جی بالکل، یہ تھے انجمن تاجران کے رہنما جو بتا رہے تھے کہ بجلی کے بلوں میں جو ظالمانہ ٹیکس لگائے گئے ہیں اور بجلی کے یونٹ کی قیمت میں جو اضافہ کیا گیا ہے، اس کے خلاف بھاون نگر میں آج تاجر برادری سمیت سول سوسائٹی کی بڑی تعداد جو ہے وہ احتجاجی مظاہرہ کر رہی ہے اور حکومت وقت سے پرزور مطالبہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو ظالمانہ بجلی کے بلوں میں ٹیکس لگائے گئے ہیں انہیں فوری طور پر واپس لیا جائے۔ اگر یہ ان کا مطالبہ نہ مانا گیا تو اس احتجاج کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھا دیا جائے گا۔ احمد حسن، آپ کا بہت شکریہ۔